بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمد و نصلی علی رسول الکریم والصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. ہمارے بھائی جناب محترم شہید بشارت صاحب کی اس مقام پر یہ محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم منعقد ہو رہی ہے, کیونکہ آج جمعے کے بعد سے الحمدللہ مسلسل محفل کا سلسلہ جاری, اس کا سلسلہ جاری ہے. بس یہ ٹھنڈک تو مسئلہ نہ ہونے, یہ سردی جو ہے بہت زیادہ ہے. میں ان شاء اللہ کوشش کروں گا کہ اختصار کے ساتھ جنات کلام پیش کروں. آپ حضرات سے درخواست کروں گا محبت سے دور پاک پڑھیں صلی اللہ علیہ وسلم. تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا خوص ہے اور ناد رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. خزا کے مارے ہوئے جانب بہار جلے قرار پانے زمانے کے بے قرار جلے خزاں کے مارے ہوئے جانب بہار چلے. سبحان اللہ سبحان اللہ. وہی پہ تھا نبی کے در کی طرف جب گناہ گار سبحان اللہ سبحان اللہ. نبی کے در کی طرف جب گناہ گار جلے قرار پا Thank you.
سبحان اللہ وہ بھیگ دو گے غریبوں کا کاروبار چلے قرار پانے زمانے کے بے قرار سمجھ کے تاج سلیمان حضور کی نالے سمجھ کے تاج سلیمان حضور کی نالے سروں پہ رکھ زمانے کے تاجدار چلے سروں پہ رکھ کے زمانے کے تاجدار چلے سروں پہ رکھ کے زمانے کے تاجدار ہمارے پاس ہی کیا تھا جو نظر کرتے انہیں ہمارے پاس ہی کیا تھا جو نظر کرتے انہیں بس ایک دل تھا جسے کر کے ہم نثار بس ایک دل تھا جسے کر کے ہم نثار چلے قرار پانے زمانے کے بے قرار ریاض کے کرم سے ہوئی ہے جیت اپنی مگر نواز تھے ہم زندگی کی ہار چلے مگر نواز تھے ہم زندگی کی ہار چلے قرار پانے زمانے کے بے قرار چلے خزاں کے مارے ہوئے جانی بے بہار ہمارے شہید بشارت صاحب کے والد صاحب آپ بتا رہے تھے بشارت بھائی کے وہ اکثر یہ ناشری سنتے تھے تو میں اس کے چند اشعار پیش کر رہا ہوں اور ان کے اشعار سب کے بگڑی بنا مکی مدنی بگڑی بنا مکی مدنی بگڑی بنا
جس نے دربار محمد سے شفا
ہے دانے میں نا نا رضا نفس
مجھے ایک بار تو باپ پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے مجھے در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے میں عشق بھی دلانا مدنی مدینے والے مجھے در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے میری آنے والی نسلیں تیرے عشق ہی مدینے والے تیری جب تجدید ہوگی کبھی میری عید ہوگی تیری جب تجدید ہوگی کبھی میری عید ہوگی میرے خواب میں تمہارا مدنی مدینے والے مجھے در پہ پھر مدنی مدینے والے یہ کرم بڑا کرم ہے کہ تیرے ہاتھ میں بھرم ہے یہ کرم بڑا کرم ہے تیرے ہاتھ میں بھرم ہے سر حشر بچوا تیرے ہم میں کاش عطار رہے ہر گھڑی رفتار تیرے ہم میں کاش عطار رہے ہر گھڑی رفتار غم مال سے بچانا مدنی مدینے والے دل پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے سب کا نام تمہارا سب ناموں سے ہے پیارا اس نام سے چمکا سورج اور چمکا چاند ستارہ ہوا ہر سو خوب اجالا ہوا روشن عالم سارا میرا نام کرے گا روشن دو جگ میں نام تمہارا میری ارزو خدا را سن لو میرے حال پہ مجھ کو نہ چھوڑو ذرا اپنی چشم عنایت بے بس کی تم ہو سہارا بے چارے کا تم ہو چارا میرا نام کرے گا روشن دو جگ میں نام تمہارا لہروں نے میری ایک کشتی ہر جانب سے ہے گھیری سرکار خبر لو میری سرکار خبر لو میری ملے مجھ کو عافیت کا میرے آقا جلد کنارا میرا نام کرے گا روشن دو جگ میں نام تمہارا جو مجھ پر بیت رہی ہے
वो किसको कैसे बताऊं, जो मुझ पर बीत रही है वो किसको कैसे बताऊं, और अपने दिल की हिकायत भला किसको जाके सुनाऊं। तुम महरम राज हो मेरे, मेरी दाद रसी हो खुदारा, दो अपने इश्क की दौलत, मुझे अपनी आल का सदका, ये रियाज फकीर अजल से तेरे दर का ही है शाह, तेरे दस्त अता के आगे दामन है इसने पसारा, मेरा नाम करेगा रोशन दो जग में नाम तुम्हारा, मेरा नाम करेगा रोशन दो जग में नाम तुम्हारा। तो अपने इश्क की दौलत, मुझे अपनी आल का सदका, तेरे दर का ही है शाह, तेरे दस्ते अता के आगे दामन है किसने पसारा, मेरा नाम, मेरा नाम करेगा रोशन दो जग में। बिगड़ी भी बनाएंगे, जलवे भी दिखाएंगे, बिगड़ी भी बनाएंगे, जलवे भी दिखाएंगे, घबराओ ना दीवानों सरकार बुलाएंगे, घबराओ ना कार बुलाएंगे, हम मस्जिद नगरी के देखेंगे मीनारों को और गुंबद खज़राएंगे, पुरनूर नजारों को हम जाके मदीना फिर वापस नहीं आएंगे। दिल हिजरे नबी में तुम्हें कुछ और तड़पने दो, इस हिजरी की आतिश को कुछ और भड़कने दो, हम तिश्ना दिली चल कर जमजम से बुझाएंगे। अब आखिरी भाषा पंजाबी कलाम आप फरमाइए और पंजाब बाकी رسول اللہ یا حبیب تیرے وری اور بھی ہے اس کے علاوہ میرے समा जाना, मुझको भी
محمد کا دیوانہ بنا جانا مجھ کو بھی محمد کا دیوانہ بنا جانا جو رنگ کے جامی رومی بے جایا تھا جو رنگ کے جانی مجھے پہ بھی چڑھا جانا اس رنگ کی کچھ رنگت مجھے پہ بھی چڑھا جانا جس خواب میں ہو جائے دیدار نبی جس خواب مدینے دیے
मैं कमर हूँ शायरे भी
حیثیت میری حیثیت بلا ایک دفعہ دوسری کو ایک بار سورہ فاتحہ کی مسورہ اخلاص پڑھ لیجیے.